أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, welcome to Science 6th class. آج ہم لوگوں نے جو ہے وہ sense organ میں the tongue پڑھنا ہے یعنی زبان کے بارے میں پڑھنا ہے Our tongue is the sense organ of taste. یہ چکھنے کی حصہ ہے It helps to detect the flavor of food. یہ ہمیں ذائقہ کھانوں کے ذائقہ چکھنے میں مدد دیتی ہے We can detect sweet, salty, sour and bitter taste with our tongue. ہم جو ہے میٹھی چیز نمکین چیز اس کے بعد جو ہے وہ ترش اور کڑوی چیز میں فرق جو ہے وہ اپنی زبان کی مدد سے جو ہے وہ محسوس کرتے ہیں تو کہتا ہے کہ دی اپر سرفیس آف ٹانگ از کورڈ ود مینی پمپل لائک کلیمز تو جو اوپر والی زبان کا جو اوپر والا حصہ ہے اوپری حصہ ہے یہ جو ہے وہ مختلف پمپل پر مشتمل ہے ٹھیک ہے جی یعنی مختلف ابھاروں پہ مشتمل ہے کہتا ہے کہ بٹوین دیز لمبس ٹیسٹ برڈز آر پریزنٹ ان لمبس کے درمیان ان لمبس کے درمیان جو ہے وہ ٹیسٹ برڈز ہوتے ہیں ایچ ٹیسٹ برڈ ہیز مینی نرو سیل اور ہر جو ٹیسٹ برڈ ہے اس میں بہت سارے نرو سیل ہوتے ہیں وین پارٹیکل آف اے فوڈ ٹچ دی ٹیسٹ برڈ نرو سینڈ سگنل آف ٹیسٹ ٹیسٹ ٹو دی برین ٹھیک ہے جی تو جب ہم جو ہے وہ کوئی بھی چیز کھاتے ہیں تو وہ ٹیسٹ برڈ جو ہے وہ نرو سے ٹکراتے ہیں اور نرو پھر آگے جو ہے وہ سگنل برین کو بھیجتے ہیں یہ یہاں پہ بیٹھا جی آپ کو نظر آ رہا ہے ٹھیک ہے ٹیسٹ برڈ آپ کے سامنے وی فیل سویٹ سالٹی سور اینڈ بٹر ٹیسٹ آن ڈفرنٹ پارٹ آف آور ٹانگ اچھا زبان کے جو ہے وہ مختلف حصوں میں ہم جو ہے وہ بٹر سالٹی سور اور جو ہے وہ سویٹس جو ہے وہ محسوس کرتے ہیں دی سائڈ آف ٹانگ آر سینسٹیو ٹو سالٹی ٹھیک ہے جی اینڈ سور ٹیسٹ جو سائڈیں ہیں زبان کی ٹھیک ہے جی وہ جو ہے وہ سالٹی چیز اور سور چیز کو جو ہے وہ کا ذائقہ بتائیں گی The back of the tongue has taste buds to detect bitter taste. اور جو زبان کا پچھلا حصہ ہے وہ جو ہے وہ ہمیں بٹر ٹیسٹ کے بارے میں بتائے گا یہاں پہ بیٹھے یہ بنا بھی ہوا ہے اوپر سب کچھ لکھا ہوا ہے بٹر ٹیسٹ ہو گیا اس کے بعد سور ٹیسٹ یعنی نام کیا ہے ٹورسٹ اس کے بعد سالٹی اور سویٹ ٹھیک ہے جی تو یہ آپ خود بھی ایکسپیریمنٹ بھی کر سکتے ہو ہاں جی یہاں پہ ہمارا یونٹ جو ہے وہ کور ہوا ہے تو ایکسرسائز کی طرف آتے ہیں چیپٹر ٹو بھی ہوا ہے اس میں اور ایکسرسائز میں بیٹا ہمارے پاس جو ٹیسٹ پریپریشن ہے ہمارے پاس اٹ کین فیل دی پریشر تو یہاں پہ میں ایک ایک چیز آپ کو بتا دیتا ہوں یہ آپ نے کر لینی ہے تو یہاں پہ پہلی چیز جو ہے وہ ہمارے پاس اسکن آئے گی سیکنڈ میں ہمارے پاس آئے گا جی پبل ٹھیک ہے جی تھرڈ میں ہمارے پاس آئے گا نیسٹریل فورتھ ون میں ہمارے پاس آئے گا جی آڈیٹری نرو اور اس کے بعد ففتھ میں ہمارے پاس آئے گا ٹیسٹ برڈس ٹھیک ہے جی پریزنٹ اور آور ٹانگ تو کون سے ہوتے ہیں ٹیسٹ برڈس اس کے بعد آنسر دی فالوئنگ کوسچن ڈسکرائب دی اسٹرکچر آف ہیومن آئیز یہ آپ کو جب آپ فائنڈ کریں گے تو آپ کو یہ سارے کوسچن مل جائیں گے ڈسکرائب دی اسٹرکچر اینڈ فنکشن آف انر آئی پیج نمبر ہوگا آپ کے پاس 19 پہ اسی طرح سے جو ہے رائٹ نوٹ ڈاؤن دی سینس آف اسمیل 21 پہ جو ہے وہ ہمارے پاس 20 پہ اور جی ہاں جی یہ ٹیبل ہے یہ اس میں آپ لوگ بہت اچھے طریقے سے سمجھ لیں پہلے میں جو بلاک ہے وہاں پہ آئے گا سینس آرگن تو افیکٹری نال یہاں پہ آئے گا جی نوز اس کے بعد ٹیسٹ برڈس کہاں پہ ہوتے ہیں ٹانگ میں ہوتے ہیں کوپلیا کہاں پہ ہوتا ہے جی ایئر میں اس کے بعد رٹینا کہاں پہ ہوتا ہے آئیز میں ہوتا ہے اور دی لارجسٹ آرگن سب سے بڑا آرگن کون سا ہے تو یہ سملرلی بہت آسان سا کوشچن ہے اور اس کا آنسر ہے اسکن تو یہاں پہ ہم جو ہے وہ اپنی کلاس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں میں امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا اگر آپ کو ایکسرسائز کا کوئی کوشچن نہیں سمجھ آتا تو وہ آپ جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ ویڈیو کو پیچھے کر کے تو سن سکتے ہو اور سمجھ سکتے ہو اوکے جی اللہ حافظ سٹے سیف